جماعت اسلامی ایک زمانے تک آزاد عدلیہ عدلیہ کی آزادی کا ڈھول پیٹتی رہی، اگر اسی آزاد عدلیہ نے ریمنڈ ڈیویس کو چھوڑ دیا تو کون سی قیامت آ گئی؟ میرا خیال ہے کہ آزاد عدلیہ کا تصور بڑی حد تک سپریم کورٹ سے شروع ہو کر سپریم کورٹ پہ ہی ختم ہو جاتا ہے، اور ابھی تک نچلی سیڑھی پر کم کم اس کے آثار اور شواہد نظر آتے ہیں۔ بات تو ریمنڈ ڈیویس پہ ضرور کرنی چاہیے کہ ریمنڈ ڈیویس کو صرف عدالت نے نہیں چھوڑا ہے، اس کے پیچھے تمام پولیٹیکل فورسز کار فرما رہی ہیں، اور آصف علی زرداری صاحب براہ راست اس معاملے میں ملوث رہے ہیں، اور اسی لیے بالکل حالانکہ وہ عدالت نے بھی ٹھیک سے نہیں چھوڑا ہے، قانون کے تقاضے بھی پورے نہیں کیے گئے ہیں، اور جو کچھ ہوا ہے وہ بہت سارے لوگوں سے تو خیر مخفی ہے، لیکن جن لوگوں کے علم میں آیا ہے ان کو اندازہ ہے کہ کس طریقے سے سول حکومت نے امریکہ کے احکامات کی پاسداری کی ہے۔